اہم خبر اما کے نیو کوہڑے سبب لاہور جے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ وٹا ہوائی آپریشن معطل کی ویو ہے شدید کوہڑے سبب ایم 2 اسلام آباد ٹون پلازا کھا پنڈی بھٹیاں ایم 4 پنڈی بھٹیاں کھا فیصل آباد ایم 5 ملتان کھا رحیم یار خان تائیں موٹر وے کے پین بند کی ویو ہے اہم خبر اما کے دئی رہا ہوں ناظرین کوہڑے سبب لاہور جے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ وٹا ہوائی آپریشن معطل کی ویو ہے جنتا شدید کوہڑے سبب ایم 2 اسلام آباد ایم 2 پلازا کھا پنڈی بھٹیاں ایم 4 پنڈی بھٹیاں کھا فیصل آباد ایم 5 ملتان کھا رحیم یار خان تائیں موٹر وے کے بند کی ویو ہے کوہڑے سبب قومی شاہراہ تے ٹریفک جی روانی متاثر تھی ہے Thank you.